رسولي أمي خاتم المرسلين، رسولي أمي خاتم المرسلين، محمد صاحب سے کوئی زمانے میں نہیں آیا، محمد صاحب سے کوئی زمانے میں نہیں آیا، بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا، محمد کی ولادت پر ہوئے عرضوں سما روشن، محمد کی ولادت پر ہوئے عرضوں سما روشن، خوشی سے نوریوں نے بھی شوق سے گایا، خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا، بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا، محمد مصطفیٰ نبوت کا خدا نے تاج پہنایا، جنہیں ختم نبوت کا خدا نے تاج پہنایا، بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا، مبارک آمنہ تجھ کو